दोस्तों, इस वक्त हम कंडियारों के करीब गांव चनिहानी में मोहतरम उस्मान साहब के साथ बैठे हैं। माशाल्लाह यहाँ आकर हमारा दिल बहुत खुश हुआ क्योंकि यहाँ पर किताबों का एक मेला सजा हुआ है। मोहम्मद उस्मान अब्बासी साहब किताबों के आशिक कहें तो बेजा ना होगा। आज हमारी खुश नसीबी, हम उनसे जानेंगे कि ये शौक़ उनको कैसे हुआ, अपना तारुफ करवाएंगे। मेरा नाम मोहम्मद उस्मान अब्बासी है। मैं यहाँ ही अपने गांव चनिहानी में पैदा हुआ हूँ और मैं यहाँ ही अपने गांव में अभी तक ज़िंदगी गुजारी है। मेरा ये शौक़ जो है ये तो मेरा बचपन से शौक़ रहा है। उसमें ज़्यादातर हिलाल पाकिस्तान लेते थे, उसका कॉलम होता था झाचू, अब्दुल करीम सदी का कॉलम था। उसमें बच्चों का एक कॉलम होता था हफ्तेवार, उसी में मैंने शुरुआत की। पहले उसमें हिस्सा लिया लिखने से और छोटे छोटे जुमले उसमें जो मैंने भेजे वो उसने छाप दिए और उससे दिल बढ़ गई। और आगे चलकर हिलाल पाकिस्तान की तरफ से गुलन जड़ा बाड़ा रिसाला निकलता था, वो भी मैंने 2 पत्ते शौक़ से पहले ही खरीद किए। जल्दी पता चल गया कि सिंधी में और भी रसाला निकलता है, गुलन जड़ा बाड़ा गुलफुल सिंधी अदबी बोर्ड का रसाला था, वो मैंने बाकायदगी से पढ़ना शुरू किया और उसमें हिस्सा लिया। उसमें 2-3 सिलसिले थे, उसमें छोटा सा इनाम भी दिया जाता था। उस इनाम की वजह से और नाम छपने की वजह से दिलचस्पी से शौक़ से पढ़ता रहा, हिस्सा लेता रहा और कुछ छोटे से मुकालमे भी लिख कर भेजता था, वो छप जाते थे। इसी वजह से आगे लिखने का शौक़ हुआ। आपको कब ये ख्याल आया कि आप बाकायदा एक लाइब्रेरी के तौर पर किताबें एक जगह जमा करें? ये कब ख्याल आया? ये तो मैं बचपन के से शौक़ था। जब मैं मिडिल स्कूल में पहुंचा तो वहाँ की मुख्तसर जो लाइब्रेरी थी स्कूल की, मैं उन किताबों से बहुत फ़ायदा उठाता रहा और कभी कभी मैं वो किताब उसकी इजाज़त से अपने घर में ले आता था। और इतना शौक़ था कि उसी वक्त में बिजली नहीं थी जी, तो फिर मैं लालटेन बत्ती पर भी वो मुताला करता था। कभी कभी तो ऐसा होता था कि चाँद की रोशनी से, और आग जलाते हैं हम सर्दी के मौसम में, आगैची कहते हैं उसको, उस पर बैठते थे, आग जलती थी, उस आग पर मैं पढ़ता था। और ये मेरा बचपन से ही शौक़ रहा है। अब्बासी साहब, अब तक कितनी किताबें आपकी उस्मानिया लाइब्रेरी में मौजूद है? अब तक माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास किताबों की तादाद 13,000 से ज़्यादा है। आपने सबसे पहली किताब कौन सी लिखी? मेरा पहला किताब जो था वो सीरत खातम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, वो यादगार पब्लिशर ने छपवाया। उस्मान साहब, ये तो था पहले किताब का किस्सा, अब कहाँ तक नंबर पहुँचा है? यानी कितनी किताबें माशाल्लाह अब तक आज? अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद लिखने का सिलसिला जारी रहा और अब तक 47 किताब जो हैं छप चुके हैं माशाल्लाह। सबसे ज़्यादा जो हैं किताबें वो सिंध का मयारी नहायत स्टूडेंट वाला इदारा सिंधी का अकेडमी जो है, उन्होंने हमारे 11 किताबें शाये की हैं। उसमें जो है कुछ ऐसे भी किताबें हैं जो 8 एडिशन, 4 2 एडिशन छप चुके हैं और किताब चलते रहते हैं। आप एक टीचर भी हैं तो ज़ाहिरी बात है घर की जिम्मेदारी भी आप पर थी, ऊपर से किताबों का इतना बड़ा खर्चा, क्योंकि किताबें बहुत महंगी होती हैं, तो ये आप कैसे मैनेज कर देते थे? इन खर्चे को बैलेंस कैसे करते थे? हाँ, ये मैं अपने ज़िंदगी जो है नहायत सादगी से गुजारी है। मैं अपनी जो तनख्वाह थी उसमें अपने घर के अलावा जो भी बचत होती थी उसी में कपड़े भी मैं अपना सादगी से पहनता था। मैं सादगी वाली बात भी अपने समझो कि मैं मिडिल से बांध कर रहा हूँ, मिडिल से
اور مگر ہے ساتھ کی یار میں کہتا ہوں ٹائم جو ہے اچھی طرح پابندی سے جو ٹائم دے وہ ہمارے لیے کافی ہے. اسی وجہ سے جو بچت ہوتی ہے تو وہ صرف کتابوں پر خرچ ہوتی ہے. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ کبھی باہر بہت زیادہ جانا ہوتا ہے. پھر کنجاروں سے اپنے گاؤں تک 6 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. وہ کبھی میں نے ٹیکسی یا پہلے ٹانگا ہوتا تھا, ٹانگا یا ٹیکسی یا اور کوئی سواری نہیں کی. ابھی جو رکشے زیادہ ہو گئے ہیں, رکشے بھی نہیں. یہ 6 کلومیٹر کا فاصلہ پیدل آ کر یہ بھی کہتا تھا 200 روپے بچ جائیں گے تو اس سے کوئی نہ کوئی کتاب ہو جائے گا. عثمان صاحب کہتے ہیں کہ آج کل موبائل کا دور ہے اور نوجوان سارا دن موبائل پہ لگے ہوتے ہیں اور کتاب کو کوئی نہیں پڑھتا. آپ کا اس بارے میں کیا تجربہ ہے؟ کیا واقعی ایسا کچھ ہے؟ میں یہ جو ماحول اب بن گیا ہے اسی میں جو ہے سب سے پہلے استاد ٹیچر وہ پرائمری کا ہو یا ہائی اسکول کا ہو یا کالج کا ہو اس کو ذمہ دار بناتا ہوں, کیونکہ وہ جو ہیں یہ افراد یہ کتابوں سے بہت دور ہیں. ان کو کتابوں کی سمجھو کہ اتنی دلچسپی تو اور بات ہے لگن نہیں ہوتی ہے. اسی وجہ سے بچوں کو ان پر اس کا اثر پڑتے ہیں اور بچے جو ہیں وہ نقال ہوتے ہیں. نقال استاد کی کرتے ہیں, ٹیچر کی کرتے ہیں. اور ٹیچر جو ہیں وہ شروع سے ابھی نہیں شروع سے ہی کتاب سے ان کی دلچسپی نہیں ہوتی ہے. اسی وجہ سے یہ آج کل نوجوان جو ہیں کتاب سے دور ہو گئے ہیں. ابھی بھی ٹائم ہمارا گیا نہیں ہے. ہم اگر اسی کو جوڑنے کے لیے کتابی ماحول پیدا کریں گے تو الحمدللہ یہ ہماری اور بھی ترقی کتابوں کی ہو سکتی ہے انشاءاللہ. دوستو 13,000 سے زائد کتب رکھنے والی اس عثمانیہ لائبریری میں بڑی نایاب کتابیں دستیاب ہیں. کچھ قلمی مسودے تو 250-300 سال پرانے ہیں. یہاں پر قرآن پاک کی تفسیر پر مشتمل کئی جلدیں نظر آئیں. مختلف کمپنیوں کی طرف سے طباعت کیے گئے قرآن پاک بڑے ہی دلکش لگتے ہیں. اسلامی علوم پر ہزاروں کتابیں موجود ہیں. صحیح بخاری، صحیح مسلم، ترمذی، ابو داؤد کی ضخیم جلدیں بھی رونق افروز ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر سینکڑوں کتب جمع کی گئی ہیں. انبیاء کرام، صحابہ کرام، بزرگان دین اور ائمہ حدیث کی زندگیوں پر لکھی گئی بہت سی کتابیں دیکھی جا سکتی ہیں. کچھ فارسی اور عربی زبان میں لکھی گئی تحریریں بھی یہاں محفوظ ہیں. اس کے علاوہ شعر و ادب کی بھی ایک وسیع دنیا یہاں آباد ہے. سندھی لوک ادب، تاریخ، جیوگرافی، اینتھروپالوجی اور سیاست پر بھی کتب کی اچھی خاصی کلیکشن موجود ہے. سندھ کے آفاقی شاعر شاہ عبداللطیف بھٹائی سے لے کر دور جدید کے شعراء تک کے مجموعے بھی جمع کیے گئے ہیں. سندھی افسانوی ادب پر بہت سارا مواد موجود ہے. اسٹوڈنٹس کے لیے سندھی گرامر، انگلش گرامر اور بہت سی ڈکشنریز بھی دستیاب ہیں. حاصل مطلب یہ کہ علم و ادب سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے یہ عثمانیہ لائبریری بہت بڑی نعمت ہے. یہاں پر آ کر واپس جانے کو دل نہیں کرتا. محمد عثمان عباسی صاحب ایک سادہ دل، بے لوث اور پیار کرنے والی شخصیت ہیں. لائبریری آنے والوں کے لیے وہ بائیں پھیلائے کھڑے رہتے ہیں. بڑے ہی شفیق انسان پائے گئے ہیں. دوستو، محمد عثمان عباسی صاحب کے سینے میں علم کا ٹھاٹھے مارتا سمندر موجزن ہے. یہ نہ صرف اچھے قاری ہیں مگر لکھنے کے فن سے بھی آشنا ہیں. ان کی اب تک 47 کتابیں چھپ کر داد تحسین وصول کر چکی ہیں. یہ ساری کتب سندھی زبان میں لکھی گئی ہیں. ان کی لکھی گئی کتب میں سے خاتم الانبیاء، تاریخ اسلام، نماز، مسلمان خاوند، سچائی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی نظر میں سٹھا مانو، سچیوں ڳالھیوں، گلدستہ نماز، قرآنی دعاؤں،
صدام اسان جنگ، سادی جو جیون، سادی جو رہانیوں، تحریک ریشمی رومال، آزاد ہند فوج ऐं سبھاش چندر بوس، سندھی اردو لغت، عجیب دنیا عجیب خلقت، غذا جا نواں اصول، عالمی معلومات، دنیا ہک آئینو، تقریر سان تقدیر ٹھاहियो، دلچسپ کہانیوں، تصویری کہانیوں، سندھ بابت جنرل نالج، گجارتوں، عرفان انگلش گرامر، سندھی کا جنرل سیریز، ہاری جی دھیو ऐं مانگر مچروں نے بڑی مقبولیت پائی۔ دوستو، محمد عثمان عباسی صاحب نے کچھ نادر قلمی نسخے بھی دکھائے۔ یہ ہے تفاسیر حسینی جو کہ مولانا محمد حسن ارباب ساکن پوسٹ کلوئی ضلع تھرپارکر نے لکھے ہیں۔ اس کے 5 جلد یہاں محفوظ ہیں۔ اس کے علاوہ حاجی احمد ملاح کے خطبات پر مشتمل ایک قلمی نسخہ بھی دیکھا جو کہ 350 سال پرانا ہے۔ دوستو، اس دوسرے کمرے میں کافی کتابیں کارٹنز میں بند کر کے رکھی گئی ہیں۔ ان میں بڑی تعداد ماہوار رسالوں کی ہے۔ ان کو بڑی نفاست سے باترتیب رکھا گیا ہے تاکہ بوقت ضرورت آسانی سے نکالی جا سکیں۔ ماہوار الصادق، ماہوار شریعت، ماہوار گلفل، ماہوار گلنجڑا وارڑا، ترماہی مہران اور بہت سے رسالے یہاں پر محفوظ ہیں۔ دوستو، اس ویڈیو میں میرے پیارے دوست استاد روشن علی ابڑو صاحب نے بڑی معاونت کی، ان کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری یہ محنت پسند آئی ہو تو اس علمی سفر کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے چینل کو پروموٹ کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور اپنے دوستوں میں بھی شیئر کیجیے تاکہ یہ علم کا سفر، آگہی کا سفر بڑھتا رہے، چلتا رہے۔ بہت بہت شکریہ، مہربانی۔